हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल दुआ नूर व्लॉग्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अपने घरों में अपनी हैप्पी लाइफ गुजार रहे होंगे। और बात की जाए हैप्पी लाइफ की, तो लाइफ वाकई कभी किसी के लिए हैप्पी नहीं होती, उसको हैप्पी बनाना पड़ता है। तो आज मैं आपसे चंद टॉपिक डिस्कस करूँगी। और जो सबसे पहला टॉपिक है वो है कि हाउ यू आर सेव योर टाइम इन द किचन। तो किचन में आप अपना कम टाइम कैसे यूज़ करें, कुछ आपसे अपनी ट्रिक्स आपको बताऊंगी और टिप्स हैं जो कि मुझे पता है कि हर हाउस वाइफ के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो हम लोग ख़वातीन हैं, बहुत ही अल्लाह पाक ने हम लोगों को इतनी सलाहियत दी हुई है कि हम लोग हर चीज़ को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, घर को भी, बच्चों को भी, हर चीज़ को अल्हम्दुलिल्लाह हम औरतें अच्छे से संभाल रहे हैं, लेके चल रहे हैं। तो सबसे पहले जो टिप थी कि वो यही थी कि जब भी आप किचन में जाएं तो खाना बनाने से पहले आप चेक कर लेंगे आपने ऑयल की जो बॉटल है उसको रिफ़िल करना है, और घी का कंटेनर अगर ख़ाली है तो उसको रिफ़िल कर लें। और जो भी मतलब आपकी ना मसाले वगैरह, मसाला बॉक्स को चेक कर लें, क्योंकि क्या होता है कि जब खाना बनाने के लिए हम लोग खाना बनाने के लिए खड़े हो जाते हैं, फिर अगर ऑयल कंटेनर में वो मतलब खाली हो कंटेनर, तो फिर एकदम से ना बहुत ज़्यादा मुझे तो बहुत ही ना गुस्सा आ जाता है अपने आप के ऊपर कि मैंने इसको पहले क्यों नहीं फिल किया। तो फिर वो ना कि आपका टाइम उसमें लग जाता है, फिर आप जैसी बात है ऑयल के पैकेट को खोलते हैं, उसको कंटेनर में डालते हैं, बॉटल में, जिसमें भी रखते हैं। और इसी तरह मतलब बाकी मसाले भी आप अब जब भुनाई कर रहे हो खाने की, तो एकदम से जब आप डाल रहे हो मसाला तो आप देखेंगे जी इसमें तो मसाला ही नहीं है, फिर आपको बहुत शदीद वाला गुस्सा आएगा। तो उससे उसके लिए सबसे अच्छी टिप यही है कि आप खाना बनाने से पहले जब आप किचन में जाते हैं तो उससे भी आप 5 मिनट पहले किचन में चले जाएं, क्योंकि आपको पता होता है कि अब क्या क्या चीज़ है। ऑयल की बोतल को रिफ़िल करना है, घी वाले कंटेनर में घी को डालना है। और यहाँ पर मेरे मेरे अब्बू जान आ गए थे, तो मैं बस किचन में आ गई थी। और जो ये मैंने आपसे कल अपना रूटीन व्लॉग शेयर किया था सुबह की रूटीन वाला, ये उसी दिन शाम की रूटीन है। मेरे अब्बू आ गए थे, तो फिर मैंने सबसे पहले उनके लिए चाय बनाई और साथ में उनको केक रस दिए। फिर उन्होंने बोला कि सूजी का हलवा बनाना। तो हालांकि मेरे अब्बू को शुगर भी है और वो बहुत कम कम आते हैं, तो तकरीबन वो 6-7 माह बाद चक्कर लगाते हैं। तो मैंने कहा अगर आप सूजी का हलवा उनके लिए ना बनाया ना तो सख्ती आ जानी है। तो इसलिए मैं सबसे पहले किचन में मैं आई, तो मुझे पता था कि अब मेरे जार खाली हैं, घी घी वाला कंटेनर भी खाली है, तो हलवे में मैंने घी डालना है, उससे खुशबू बड़ी अच्छी आती है। और मैंने हांडी भी बनानी थी, चिकन ही सिंपल बनाना था। अब्बू इतनी ज़्यादा लवाजमात वाला खाना नहीं खाते, तो फिर वो ऑयल वाला कंटेनर भी खाली था, मैंने ऑयल भी डालना था। फिर सूजी मैंने मंगवा ली थी, क्योंकि ग्रॉसरी मेरी जो मैंने पिछले माह मंगवाई थी उसमें मैंने सूजी और बेसन नहीं मंगवाया था। तो इंशाल्लाह ताला इस माह अब जो मैं ग्रॉसरी मंगवाऊंगी तो उसमें मैंने ऐड करना है। और फिर मैंने छोटे को अपने बेटे को बेच के तो मैंने सूजी भी मंगवा ली, उसको भी मैंने एक बॉटल में फिल कर दिया। और यहाँ पर भी मैंने चिकन निकाल के रखी हुई थी, तो चिकन भी अच्छी से डिफ्रॉस्ट हो गई थी। तो बस मैंने प्याज रख दिया और साथ ही फिर मैंने उधर कढ़ाई में मैंने रख दी थी, और सूजी को मैंने भिगो दिया था। मखडी हलवा मैंने बनाना था। तो मैं आपसे कह रही थी कि अच्छा वो तो हो गया कि हमने किचन में किस तरह अपना टाइम कम टाइम गुजारना है। मैंने आपको कल भी बताया था कि आप किचन में कभी भी जाएं तो आप एक काम पे फोकस मत करें, आप उसके साथ बाकी काम भी देखें। अल्हम्दुलिल्लाह हम ख़वातीन में अल्लाह पाक ने इतना स्टेमिना रखा हुआ है, इतनी अल्लाह पाक ने हम लोगों को इतनी मतलब कैपेसिटी दी हुई है कि हम लोग हर चीज़ को एक साथ लेके चल सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम किसी से कम नहीं हैं। तमाम मेरी वो बहनें, वो तमाम लड़कियां जो यंग एज में हैं, ये जो मेरी एज की हैं, मेरी तमाम या माएँ या मुझसे बड़ी हैं, वो जो भी मेरी वीडियो देखेंगी कभी मुस्तकबिल में या जो अभी दो देख रही हैं, जिन तक मेरी वीडियो पहुंचेगी, तो अल्हम्दुलिल्लाह देखें जेंट्स जो है वो सिर्फ बाहर के मामला संभालते हैं, वो सिर्फ अपने कारोबार को लेके चलते हैं, अपनी जॉब को लेके चलते हैं। लेकिन लेडीज़ एट अ टाइम
ہم ماں بھی ہیں، ہم بیوی بھی ہیں، ہم کسی کی بہو بھی ہیں، بھابھی بھی ہیں، تو ہم ہر ایک رشتے کو نا ایک ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ تو الحمدللہ اس لیے لے کے چل سکتے ہیں کہ ہمارے اللہ نے ہم میں اتنی کیپیسٹی رکھی ہوئی ہے۔ تو اپنے اندر کی خوبیوں کو نا آپ خود ان کو ابھاریں، خود ان کو باہر لے کے آئیں۔ آپ کسی سے کم نہیں ہیں، ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم مرد تو 6 گھنٹے کی 8 گھنٹے کی ڈیوٹی دے کے آتا ہے نا، اور ان کو ہفتے میں 1 دن یا 2 دن چھٹی بھی ہوتی ہے، عید پہ ان کو چھٹی ہوتی ہے، ہر کسی خاص موقع پر ان کو چھٹی ہوتی ہے، لیکن ہم لیڈیز کو کبھی بھی چھٹی نہیں ملتی۔ ہم لوگ 24 آورس کی جاب کرتی ہیں، اٹھتی ہیں صبح، اٹھ کے گھر کو سنبھالتی ہیں، بچوں کو سنبھالتی ہیں، کھانا بناتے ہیں، برتن دھوتے ہیں، خود ہی کپڑے دھوتے ہیں، استری کرتے ہیں، یعنی کہ ہیں بہت کم لوگ ہیں جنہوں نے ہیلپر رکھی ہوئی ہیں۔ عموماً تو ہم جو مڈل کلاس لوگ ہیں وہ خود ہی سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو دوسری بات کہ زندگی میں خوش کیسے رہا جائے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ کسی دن میں اس پہ ایک الگ سے نا ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بناؤں گی، موٹیویشنل ویڈیو ہوگی۔ ابھی میں اتنی جلدی آپ لوگوں سے اپنی لائف کی سٹوری تو نہیں شیئر کر سکتی۔ جو لوگ مجھے جانتے ہیں ابھی تو میری ویڈیو وہی میرے فیملی والے صرف مجھے پتہ دیکھتے ہیں، یا جو کچھ جاننے والے یا میری کچھ فرینڈز ہیں وہی دیکھتی ہیں، تو انہیں تو میری پوری لائف کی ہسٹری پتہ ہے۔ لیکن باہر سے بھی مجھے مطلب میرے انالیٹکس کے حساب سے مجھے کافی لوگ جنہوں نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی دیکھتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں کبھی ایک ایسی ویڈیو بناؤں گی اور جو آپ لوگوں کے لیے بڑی ہیلپ فل ہوگی، کہ میں نے کبھی بھی زندگی میں ہار نہیں مانی، میں کبھی بھی کسی مشکل سے گھبرائی نہیں۔ الحمدللہ اس ٹائم میں میری ایج جو ہے نا، میں 31 سال کی ہو چکی ہوں۔ تو اگر میں آپ کو بتاؤں نا کہ پچھلے 15 سال 14 سال کہہ لیں، میں نے میٹرک کلیئر کیا تھا، تو میں نے اپنی امی کے گھر میں مطلب سارا امی سے اپنا ان سے ہولڈ لے لیا تھا، میں خود سب کچھ مینیج کرتی تھی، مطلب کچن گھر وغیرہ سب۔ تو تب پھر اس کے بعد 3 4 سال 5 سال میں نے امی کے گھر میں کیا، سب کچھ مینیج کیا۔ پھر اب میری شادی کو ماشاء اللہ سے اب 24 اکتوبر کو پورے 9 سال ہو جائیں گے۔ تو 9 سال مجھے سسرال میں ہو گئے ہیں، الحمدللہ اچھے طریقے سے سب کچھ مینیج کر رہی ہوں، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں کبھی بھی کسی مشکل سے گھبرائی نہیں۔ جب انسان گھبرا جاتا ہے نا اور نا امید ہو جاتا ہے نا، تو میرا رب بھی اس کو اس کے حالات پہ چھوڑ دیتا ہے۔ دیکھیں جب ایک کشتی پانی میں ڈوب جائے تو اگر اس میں کوئی افراد بھی ڈوب جائیں تو وہ آخری ٹائم تک اپنے ہاتھ پاؤں چلاتے ہیں خود کو بچانے کے لیے۔ تو کبھی کچھ ایسی لہریں ہوتی ہیں جو ان کو کنارے تک لے آتی ہیں، لیکن اگر آپ چھوڑ دیتے ہیں نا خود کو اس کے مطابق ہی، تو پھر آپ کو تھوڑی سی ہمت کرنی پڑتی ہے، ہمت دکھانی پڑتی ہے۔ اور بس آج کل میں بڑی موٹیویشنل ہوئی ہوں، ایسی گفتگو کر رہی ہوں، ایسی ویڈیوز بنا رہی ہوں نا۔ میں نے کہا کیا پتہ ایسی ویڈیوز بناؤں تو میری ویڈیوز پہ ویوز آ جائیں ہیں۔ میری وہی ٹیپیکل روٹین اور وہی میری بورنگ باتیں تو کوئی نہیں سننا چاہ رہا، تو میں نے کہا چلیں تھوڑی سی موٹیویشنل گفتگو ہی کر لوں میں آپ سے، کیا پتہ میری ان باتوں کو سن کے ہی آپ لوگ تھوڑا سا موٹیویٹ ہو جائیں اور تھوڑا سا سٹریس فری ہو جائے نا۔ تو بس آپ سے باتیں کرتے کرتے میری ہانڈی بھی بن گئی اور میرا حلوہ بھی تیار ہونے ہی والا ہے، اور اس حلوے نے نا میرے ساتھ بڑا ہی ٹھیٹر لگایا تھا۔ یقین کریں 2 کپ سوجی کے تھے اور میں نے 2 کپ چینی ڈالی ہے، برابر ڈالی ہے، لیکن چینی اس کے باوجود کم ہو گئی ہے۔ پھر میں نے اس میں 1 کپ پورا چینی کا اور ایڈ کیا ہے، لیکن یقین جانے سوجی مطلب میٹھا اس میں پھر بھی برابر نہیں ہوا، شاید اس وجہ سے کہ چینی اچھی نہیں آ رہی، چینی اس طرح نہیں آ رہی۔ دیکھیے ہم لوگ مسلمان ہیں، ہمارا یہ حال ہے کہ ہر چیز ہم لوگ 2 نمبر دے رہے ہیں۔ یقین کریں مسلمان کہتے بھی ہم لوگوں کو اب شرم آنی چاہیے کہ ہم لوگوں نے اپنی جو تعلیمات ہیں، جو ہماری زندگی گزارنے کے اصول ہمیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سکھا کر چلے گئے ہیں، ہم نے ان پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ تو یقین کریں کہ میں نے اس میں 3 کپ سوجی کے ڈال دیے، میٹھا پھر بھی اس طرح اس کا برابر نہیں تھا جس طرح ہونا چاہیے۔ پھر میں نے یہی کہا کہ ابو کو ویسے بھی شوگر ہے، اور چلو میں یہی بولوں گی کہ مطلب ٹھیک تھا، لیکن اس طرح اس میں جس طرح برابر میٹھا ہونا چاہیے تھا اس طرح یہ حلوہ ہوا نہیں ہے۔ تو میں نے یہ سوچ کے چھوڑ دیا کہ میں نے کہا ویسے بھی ابو کو شوگر ہے تو چلے انہوں نے اتنا میٹھا نہ بھی کھایا تو نہ صحیح۔ اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر فرسٹ ٹائم آیا تو میری ویڈیو کو پلیز لائک سبسکرائب
اور شیئر کر دیں اور کمنٹ لازمی کریں۔ اور پلیز اگر میری ویڈیو آپ کے سامنے آ جائے اور آپ کو تھمب نیل اچھا نہ لگ رہا ہو اور لیکن پھر بھی آپ اس پہ نا کلک کر دیا کریں۔ اس طرح کیا ہوتا ہے کہ میری ویڈیو پھر آگے ریکومنڈیشن میں چلی جاتی ہے، لیکن جب آپ کلک نہیں کرتے نا تو وہ یوٹیوب پھر میری ویڈیو آگے باقی لوگوں کو سجیسٹ نہیں کرتا، جس کی وجہ سے نا میرا اس کے امپریشن کافی ڈاؤن چلے جاتے ہیں۔ اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کے لیے بہت اچھی اچھی ویڈیوز لے کے آؤں گی، اور میں اپنی شوق کے لیے ویڈیو بنا رہی ہوں۔ دیکھیں میرا شوق کتنا اثر چلتا ہے، اگر آپ لوگوں کا پیار اور محبت رہا اور ساتھ رہا تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو میں کافی آگے تک لے کے جاؤں گی۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔